بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. ساری تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں، اور مکمل ترین پورے طور پر درود و سلام اس ذات مقدسہ مبارکہ پر جن کو اللہ رب العزت نے اس دنیا میں رشد و ہدایت کے ساتھ رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. واجب الاحترام بھائیو، محترم ساتھیو، عزیز بچوں اور ہماری ماؤں اور بہنوں، سابقہ درس میں بات پہنچی تھی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے وقت آپ ام معبد کے خیمے سے گزرے، اور تفصیل سے بات واضح ہوئی، اور یہ کہا تھا کہ ادھر یہ واقعہ پیش ہوا، دوسری طرف مکہ میں ایک آواز ادھر ابھری جسے لوگ سن رہے تھے مگر اس کا بولنے والا دکھلائی نہیں پڑ رہا تھا. آواز یہ تھی، جزا اللہ رب العرش خیر جزائه رفیقین حلا خیمتی ام معبدی ہما نزلا بالبر وارتحلا به وافلح من امسا رفیق محمدی فیا لقصی ما زوى الله عنكم به من فعال لا يحاذى وسؤددي سلوا اختكم عن شاتها وإنائها فإنكم إن تسألوا الشاتا تشہدی. یعنی اللہ رب العرش ان دو رفیقوں کو بہتر جزا دے جو ام معبد کے خیمے میں نازل ہوئے، وہ دونوں خیر کے ساتھ اترے اور خیر کے ساتھ روانہ ہوئے، اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا رفیق ہوا وہ کامیاب ہوا. ہائے قصی، اللہ نے اس کے ساتھ کتنے بے نظیر کارنامے اور سرداریاں تم سے سمیٹ لیں. تم اپنی بہن سے سوال کرو، تم اپنی بہن سے اس بکری اور برتن کے متعلق پوچھو، تم خود بکری سے پوچھو گے تو وہ بھی شہادت دے گی. حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہما کہتی ہیں، ہم لوگوں کو پتہ نہیں تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ کس طرف ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرف نکلے ہیں، یہاں تک کہ ایک جن زیرین مکہ سے یہ اشعار پڑھتا ہوا آیا، لوگ آواز سن رہے تھے اور اس کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے لیکن اس کو دیکھ نہیں رہے تھے، یہاں تک کہ وہ بالائی مکہ سے نکل گیا. کہتی ہیں اس کے اس اشعار کے بعد ہمیں پتا چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ کس طرف ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ مدینہ کی طرف ہے. یہ بھائیو واقعہ ام معبد کا، یہ متعدد کتابوں میں موجود ہے، مثلا المستدرک الحاکم کی کتاب، اور ایسے ہی الطبرانی کی المعجم الکبیر، اور متعدد روایتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ اہل علم نے اس واقعے کو صحیح قرار دیا. بھائیو اور محترم ساتھیو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پیچھے غار سے نکلتے، بلکہ مکہ سے نکلنے کے بعد ہی لگ گئے تھے، لیکن کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیچھا نہیں کیا یا پیچھا نہیں کر سکے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پکڑ سکے، سوائے ایک شخص بہت ہی قریب پہنچ چکا تھا، اور قریب تھا
کہ وہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہو جائے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو گرفتار کر لے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت کی. صحیح امام بخاری کی روایت ہے, حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جب ہم لوگ روانہ ہوئے تو قوم ہمارے پیچھے لگ گئی اور کوئی ہمارا پیچھا نہیں کر سکا سوائے ایک شخص جس کا نام تھا سراقہ ابن مالک ابن جعشم. وہ پیچھے ہو گیا اور قریب تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچ جائے. ابو بکر رضی اللہ عنہ گھبراتے ہوئے کہنے لگے, اے اللہ کے نبی, یہ پیچھا کرنے والا ہمیں آ لینا چاہتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, لا تحزن ان اللہ معنا, غم نہ کرو, اللہ ہمارے ساتھ ہے. اس واقعے کی تفصیل کیا ہے, یہ خود حضرت سراقہ, اس واقعے کی تفصیل کیا ہے یہ خود سراقہ ابن مالک کی زبانی سنیں, جو صحیح امام بخاری کی ایک دوسری روایت میں تفصیل کے ساتھ موجود ہے. سراقہ ابن مالک کہتے ہیں, میں اپنی قوم بنی مدلج میں بیٹھا تھا, ایک شخص آیا کہنے لگا, اے سراقہ, میں نے ابھی ساحل کے پاس سمندر کے قریب میں نے کچھ لوگوں کو جاتے ہوئے دیکھا ہے اور ہمارا گمان یہ ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی ہیں. سراقہ بن مالک نے کہا کہ مجھے یقین ہو گیا کہ یہ وہی لوگ ہیں, لیکن تب بھی میں نے کہا, نہیں, ارے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی نہیں ہیں, بلکہ تم نے فلاں اور فلاں کو دیکھا جو ابھی ہماری نظروں کے سامنے سے نکل کر گئے ہیں. سراقہ بن مالک کہنے لگے, میں کچھ دیر تک وہاں بیٹھا رہا, جب کچھ وقت گزرا تو میں وہاں سے نکلا اور سیدھے اپنے گھر پہنچا اور اپنی لونڈی سے کہا کہ ہمارے گھوڑے کو نکال کر اس ٹیلے کے پیچھے روک کر میرا انتظار کرو. اس لونڈی نے ایسا کیا, کہا سراقہ نے کہ میں پچھواڑے سے نکلا, گھر کے پچھواڑے سے نکلا, نیزہ لے کر تیار ہو کر مسلح ہو کر اور پھر اس گھوڑے پر سوار ہو گیا اور حسب معمول دوڑنے لگا, ساحل کا راستہ اختیار کیا, مدینہ کا راستہ اختیار کیا, دور سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ دکھنے لگے. قریب ہوا, کہا اچانک گھوڑا پھسلا, گھوڑا سمیت سراقہ بھی نیچے گر گئے. تعجب میں پڑ گئے سراقہ, ایک بھائیو بہادر, ایک پہلوان شخص, ایک عام قسم کے پہلے مرتبہ گھوڑے پر سوار ہونے والے نہیں تھے, تعجب میں پڑ گئے. جب نیچے گر گئے تو انہوں نے بھائیوں تیروں کے ذریعے فال نکالنے یا قسمت نکالنے کے لیے انہوں نے تین تیریں نکالی. اٹھ کر ترکش کی طرف ہاتھ بڑھایا اور پانسے کا تیر نکال کر یہ جاننا چاہا کہ میں انہیں ضرور یہ جاننا چاہا کہ میں انہیں ضرب پہنچا سکوں گا یا نہیں. تو وہ تیر نکلا جو مجھے ناپسند تھا. اس کا معنی مطلب کیا, وہ بھائی وہ تیر کے ذریعے فال نکالتے تھے, شگون نکالتے تھے, اپنی قسمت کے بارے میں جاننا چاہتے تھے. تین تیریں ہوتی تھیں, ایک پہ یہ لکھتے تھے کرو اور ایک پہ نہ کرو اور تیسری تیر پر کچھ بھی نہ ہوتا تھا, پھر ملا کر ایک تیر نکالتے تھے. اگر اس میں یہ لکھا ہوتا کہ کرو تو ان کی ہمت بڑھ جاتی اور اطمینان کرتے کہ ہم اپنے مقصد میں کامیاب رہیں گے, اور اگر وہ تیر نکل جاتا جس پہ یہ لکھا ہوتا کہ نہ کرو تو کام کرنا چھوڑ دیتے, اس لیے بدشگونی کرنے لگتے تھے, بدفعلی, اور یہ توقع کرتے تھے کہ اس میں ہمارا نقصان ہے. تو انہوں نے المہم یہ فال یہ نکالنا, اور تینوں تیروں میں سے جب انہوں نے ایک تیر نکالی تو وہ نکلا جو ان کو ناپسند تھا, یعنی نہ کرو. تب بھی انہوں نے بھائیو اپنی اس رائے کی مخالفت کی. کیوں؟ اس لیے کہ انعام تھا 100 اونٹ, بلکہ 200 اونٹ انعام تھا اگر دونوں کو قبضہ کر لے گئے. تو مخالفت کی, پھر دوڑنے لگے حسب معمول. یہ گھوڑا دوڑنے لگا یہاں تک کہ بہت زیادہ قریب ہو گئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قرأت سننے لگے, اور یہ دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت اطمینان کے ساتھ چل رہے ہیں, آپ دائیں بائیں پیچھے نہیں دیکھ رہے تھے. اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو دیکھا, یہ ذرا دائیں بائیں مڑ مڑ کر دیکھ رہے ہیں,
انہوں نے جب یہ دیکھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا غم مت کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے. ایک اور روایت میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا دی، کہا اللہم اسرعہ، کہ اللہ اس کو گرا دے. اس کے بعد وہ گھوڑے سے گرے، گھوڑے سے گرے. اس مرتبہ بھائیو، دوسری مرتبہ ان کے گھوڑوں کا دونوں قدم زمین کے اندر دھس گیا اور گھٹنوں تک پہنچا. اترنے کے بعد کوشش کر کے انہوں نے اس کے دونوں قدموں کو نکالا تو دیکھا دھوئے جیسا غبار اڑ رہا تھا آسمان کی طرف. اس کے بعد ان کو یقین ہو گیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معاملہ ہے یہ کوئی خاص معاملہ ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم غالب ہو کر رہیں گے. بہرحال اس نے امان کے ساتھ انہیں پکارا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ ہی رک گئے. وہاں پہنچا سراقہ اور اس نے تفصیل سے وہ بات ذکر کی کہ آپ کی قوم نے یہ انعام رکھا ہے اور ایسے یہ بھی لوگوں کے عزائم اور منصوبے کے بارے میں بھی ذکر کیا اور پھر ساتھ ساتھ توشہ اور ساز و سامان بھی پیش کیا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ بھی نہیں لیا اور آپ نے صرف اتنا کہا ہمارے متعلق رازداری برتنا. سراقہ بن مالک نے کہا کہ آپ مجھے پروانے عمل لکھ دیں. اس لیے یقین ہو گیا سراقہ بن مالک کو کہ ایک دن یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو آج یہ مدینہ کی طرف نکل رہے ہیں بلکہ چھپ کر نکل رہے ہیں اور لوگ آپ کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، ایک دن آپ کا معاملہ اور آپ کا امر غالب ہو کر رہے گا، تو ابھی سے احتیاط برت رہے ہیں، اپنے لیے کیا پروانے امن لکھوا لیے، اس لیے کہ کل کوئی مصیبت اگر آئے تو وہ دکھا سکے یہ چٹھی کہ اللہ کے نبی آپ نے پہلے سے ہمارے لیے پروانے امن لکھا تھا، اس طرح ہمیں آپ تکلیف یا نقصان نہ پہنچائیں، ہمیں قید نہ کریں یا ہمیں قتل نہ کریں. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عامر بن فہیرہ سے کہا کہ ان کے لیے پروانے امن لکھ دیں. انہوں نے چمڑے کے ایک ٹکڑے پر لکھ دیا اور اس طرح سراقہ بن مالک کو دے دیا. یہ پروانے امن سراقہ بن مالک کے پاس تھا، یہاں تک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ حنین اور طائف سے فارغ ہوئے، سراقہ بن مالک پہنچے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ھذا یوم وفاء و بر، کہ آج کا دن وفا اور احسان کا دن ہے. سراقہ بن مالک نے اپنی چٹھی بھی دکھائی اور اس کے بعد انہوں نے اسلام قبول کر لیا ایسے بھائیوں ایک مشہور روایت ہے اور یہ ذکر کیا ہے ابن حجر نے اپنی کتاب الاصابہ فی معرفت الصحابہ میں، اور ایسے ہی ابن عبد البر نے اپنی کتاب الاستعاف فی معرفت الاصحاب میں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت یہ کہا کیف بک یا سراقہ وقد لبست سواری کسرا، کہ سراقہ تمہاری کیفیت، تمہارا اس وقت حال کیا ہوگا، تمہاری خوشی کیا ہوگی جب تم کسرا کے دونوں کنگن پہنو گے. سبحان اللہ، ایسے نازک وقت میں نہایت ہی اطمینان کے ساتھ اللہ پر بھروسہ اور اعتماد کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی یہ بات کہی. عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں یہ کسرا ابن ہرمز جو فارس کا بادشاہ گورنر تھا، جو فارس کا بادشاہ تھا سوپر پاور طاقت، اس کا بھائیو تاج لایا گیا، اس کا بیلٹ لایا گیا اور ایسے ہی اس کا یہ کنگن لایا گیا. پھر عمر رضی اللہ عنہ نے سراقہ بن مالک کو بلایا اور سراقہ بن مالک کے حوالے کیا. سراقہ بن مالک نے کہا اللہ اکبر، الحمدللہ الذی سلبہما کسرا ابن ہرمز الذی کان یقول انا رب الناس والبسہما سراقہ بن مالک ابن جعشم اعرابی من بنی مدلج، کہ اللہ کا شکر جس نے یہ کسرا ابن ہرمز سے چھین کر جو یہ کہتا تھا میں لوگوں کا رب ہوں، بنو مدلج کے ایک اعرابی سراقہ بن مالک کو عطا کیا دیا. بہرحال بھائیو ہم آگے بڑھتے ہیں، ابھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے راستے پر ہیں. راستے میں ایک جگہ پہنچے
جس جگہ کا نام الغمیم تھا، تو وہاں ملاقات ہوئی بریدہ ابن حصیب اسلمی سے، ان کے ساتھ 80 گھرانے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر اسلام پیش کیا، سبھی کے سب مسلمان ہو گئے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز پڑھائی، انہوں نے آپ کے پیچھے عشاء کی نماز پڑھی۔ بریدہ بن حصیب اپنی قوم ہی میں، اپنی قوم کی سرزمین پر قیام پذیر رہے، اور احد کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے مدینہ میں۔ ایسے ہی مسند احمد کی ایک روایت ہے کہ راستے میں ان کو ضرورت پڑی کہ راستہ پوچھیں، تو ایک شخص جو اس راستے سے گزر رہا تھا اس نے بتایا، اور پھر یہ بھی کہا کہ راستے میں دو چور ہیں جو اسلم قبیلے کے ہیں، دونوں کا نام المہانان ہے، یعنی ذلت رسوائی والے یا ذلیل رسوا نام ہے ان کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی پرواہ نہیں کی، اسی راستے سے آپ نے اپنا سفر طے کیا، اور وہ دونوں چوروں سے ملاقات بھی ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام پیش کیا، وہ دونوں مسلمان بھی ہو گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کا نام المہانان کی جگہ پر المکرمان رکھا، یعنی عزت اور تکریم والے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ مدینہ تشریف لائیں۔ ایسے ہی صحیح امام بخاری کی ایک روایت ہے کہ راستے میں، اور یہ بطن ریم کے اندر، الزبیر بن العوام رضی اللہ عنہ سے ملاقات ہوئی، جو ملک شام سے تجارت کر کے واپس آ رہے تھے، اور ان کے ساتھ وہ مسلمان تھے جو تجارت کر کے آ رہے تھے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کو سفید پارچہ جات پیش کیے۔ اس طرح بھائیو آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبا پہنچے۔ دو شنبہ 8 ربیع الاول سن 13 نبوت، یعنی سن 1 ہجری، موافق 23 ستمبر سن 622 عیسوی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قبا پہنچے، قبا میں وارد ہوئے۔ حضرت عروہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ مدینہ کہ مسلمانوں کو جب علم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نکل گئے ہیں اور آپ مدینہ کی طرف آ رہے ہیں، تو بھائیو ہر صبح صبح وہ نکلتے تھے اور حرہ کی طرف پہنچتے تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا راہ دیکھتے رہتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کیا کرتے تھے، جب دھوپ کی شدت ہو جاتی تھی تو اپنے گھروں کو پھر پلٹ جاتے تھے۔ ایک دن ایسے ہی حسب معمول انتظار کر رہے تھے، طویل انتظار کر رہے تھے، انتظار کرنے کے بعد اپنے گھروں تک واپس ہو گئے، ایک یہودی کسی کام کے لیے اپنے کسی ٹیلے پر چڑھا، تو ادھر سے دیکھا کہ کچھ لوگ سفید کپڑوں میں آ رہے ہیں، وہ بھائیوں بے خودی میں بلند آواز میں چیخ پڑا، بولنے لگا، کہنے لگا، یا معشر العرب ھذا جدکم الذی تنتظرون، کہ اے عرب کے لوگوں یہ رہا تمہارا نصیب جس کا تم انتظار کر رہے تھے۔ مسلمانوں نے جب یہ بات سنی ہتھیاروں کے طرف پلٹ گئے، مسلح ہو کر استقبال کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس الحرہ میں پہنچ گئے، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انہوں نے استقبال کیا۔ ادھر بھائیو بنو عمر بن عوف جو ساکنان قبا تھے، وہاں بھی شور بلند ہوا اور تکبیر سنی گئی، اور وہاں سے بھی لوگ نکلے نعرے تکبیر کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد لوگ پہنچے، آپ کے قریب پہنچے، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سکینت چھائی ہوئی تھی اور وحی کی جا رہی تھی، قرآن مجید کی آیت کریمہ نازل ہوئی، فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمَلَائِكَةُ بَعْدَ ذَلِكَ ظَهِيرٌ، اللہ آپ کا مولا ہے اور جبریل علیہ السلام اور صالح مؤمنین بھی، اور اس کے بعد فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مددگار ہیں۔
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے ملنے کے بعد ان کے ساتھ داہنے جانب مڑے اور بنی عمرو بن عوف میں تشریف لائے، یعنی قبا میں. ابو بکر رضی اللہ عنہ لوگوں کے استقبال کے لیے کھڑے تھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خاموش اور چپ چاپ بیٹھے تھے. جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے نہیں دیکھا وہ سمجھ رہے تھے کہ ابو بکر ہی رضی اللہ عنہ شاید اللہ کے نبی ہیں، اسی لیے جا کر ڈائریکٹ انہی سے سلام کرتے تھے. لیکن جب دھوپ آ گئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر تو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے چادر تان کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ کیا، تب لوگوں نے پہچانا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال اور دیدار کے لیے پورا مدینہ امڈ پڑا تھا، پورا مدینہ نکل پڑا تھا. یہ ایک تاریخی دن تھا جس کی نظیر سرزمین مدینہ نے کبھی بھی نہ دیکھی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبا میں کلثوم ابن حدم کے مکان پر ٹھہرے اور کہا جاتا ہے سعد بن خیسمہ کے مکان میں قیام فرمایا، پہلا قول زیادہ قوی ہے. ادھر بھائیو حضرت علی رضی اللہ عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد مکائی میں ٹھہرے تھے، کیوں؟ اس لیے لوگوں کی جو امانتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھیں وہ امانتوں کو ان کے پاس واپس کرنے کے لیے، لوٹانے کے لیے 3 دن ٹھہرے رہے. پھر وہ امانتیں واپس کرنے کے بعد سیدھا انہوں نے مدینہ کا رخ اختیار کیا اور پیدل ہی مدینہ کے طرف چلے آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے ملاقات قبا میں کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبا میں 4 دن رہے، دوشنبہ کے دن، پھر منگل، بدھ، جمعرات، اور کہا جاتا ہے کہ 10 دن سے زیادہ آپ نے قیام کیا قبا میں. اسی دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد قبا کی بنیاد رکھی. یہ مسجد جو آپ کی نبوت کے بعد پہلی مسجد ہے اور جس کی بنیاد تقویٰ پر رکھی گئی. قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس مسجد کا ذکر کیا، فرمایا لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ أَن تَقُومَ فِيهِ لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. یہ مسجد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں قیام کرنے کے بعد بھی برابر آیا کرتے تھے، جس طرح کی صحیح امام بخاری کی روایت ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی پیدل کبھی سواری پر سوار ہو کر قبا پہنچتے اور وہاں 2 رکعت نماز پڑھتے. اور ایک روایت میں ہے اور یہ بھی صحیح امام بخاری کی روایت ہے، ہر سنیچر کے دن. اور ایک دوسری روایت ہے امام احمد اور ترمذی نسائی بن ماجہ کی، جس میں ذکر کیا گیا کہ جو شخص مسجد قبا میں 2 رکعت نماز پڑھے تو اس کو عمرہ کے برابر اللہ تعالی ثواب عطا کرے گا. تو اس سے بات یہ واضح ہوئی کہ ہم جب مدینہ پہنچیں مسجد نبوی کی ہم زیارت کریں، اور مسجد نبوی میں پہنچنے کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنے کے بعد ہمیں چاہیے کہ ہم قبا میں بھی جا کر کم سے کم 2 رکعت ہم نماز پڑھ لیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے. ہمارے بھائیوں اور بہنوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 5 دن قیام کرنے کے بعد یا 12 دن قیام کرنے کے بعد جمعہ کے دن اپنی سواری پر سوار ہوئے اور آپ کے ردیف ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ تھے. آپ نے مدینہ کا رخ کیا، آپ نے مدینہ کا رخ اختیار کیا. ابھی مدینہ کے اطرافی میں آپ پہنچے، قبا میں، مدینہ میں نہیں داخل ہوئے تھے. اور اس سے پہلے آپ نے اپنے ماموں کا قبیلہ جو بنو نجار تھا ان کو آپ نے اطلاع دی تھی
کہ آپ لوگ آ جائیں، وہ مسلح ہو کر ہتھیاروں کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی معیت میں مدینہ کی طرف آپ بڑھے۔ لیکن راستے ہی میں جمعہ کا وقت آ گیا، جب آپ بنو سالم ابن عوف کی آبادی میں پہنچے، وہیں انہی کی آبادی میں ایک وادی ہے، وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کی نماز پڑھائی۔ یہ پہلا جمعہ تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھایا، اور کل تعداد 100 تھی، لوگوں کی کل تعداد 100 تھی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں داخل ہوئے، تو مدینہ والوں کی کیفیت کیسی تھی، وہ کس قدر مسرور تھے، کس قدر خوش تھے، اس کے بارے میں بھائیو آپ سوال نہ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں داخل ہوئے اور یہ نہایت ہی تابناک تاریخی دن تھا، گلی کوچے تقدیس و تحمید کے کلمات سے گونج رہے تھے، اور ایسے ہی ہر جگہ لوگ کہہ رہے تھے جا نبی اللہ، جا نبی اللہ، اللہ کے نبی آ گئے، اللہ کے نبی آ گئے۔ صحیح امام بخاری کی روایت ہے کہ مرد اور عورتیں چھتوں پر چڑھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے لگے، اور غلام اور خادم کہنے لگے گلیوں میں یا رسول اللہ، یا محمد، یا محمد، یا رسول اللہ۔ ایسے ہی بھائیو انصار کی بچیاں خوشی و مسرت سے یہ اشعار وہ پڑھ رہی تھیں، جو اشعار نہایت ہی مشہور ہیں اور تقریباً ہم سبھی کو یاد ہے۔ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع، وجب الشکر علینا ما دعا للہ داع، ایها المبعوث فینا جئت بالامر المطاع، جئت شرفت المدینہ مرحبا یا خیر داع۔ ان پہاڑوں سے جو ہیں سوئے جنوب، ان پہاڑوں سے جو ہیں سوئے جنوب، چودہویں کا چاند ہے ہم پر چڑھا، کیسا عمدہ دین اور تعلیم ہیں، شکر واجب ہے ہمیں اللہ کا، ہے اطاعت کرتے تیرے حکم کی، بھیجنے والا ہے تیرا کبریا۔ انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، جس طرح کی مسند امام احمد میں یہ روایت موجود ہے، لما كان اليوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أضاء من المدينة كل شيء، اس دن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں داخل ہوئے تو مدینہ کی ہر چیز روشن ہو گئی، مدینہ کی ہر چیز چمکنے لگی، مدینہ کی ہر چیز میں چمک اور دمک آ گئی۔ اللہ اکبر، وہ کتنے خوش نصیب تھے وہ صحابہ کرام جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کر رہے تھے، کتنے محظوظ تھے، کتنے خوش نصیب تھے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے آنکھوں سے دیکھ رہے تھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کر رہے تھے۔ ہمارے بھائیوں اور بہنوں، انصار کے لوگ زیادہ مالدار نہیں تھے، زیادہ دولت مند نہیں تھے، تب بھی ہر کوئی چاہتا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے پاس تشریف لائیں، انہی کے گھر میں ان کا قیام ہو، اور پوری محنت اور پوری تیاری کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے وہ تیار تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں سے بھی گزرتے تو ہر کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کی نکیل پکڑ لیتا اور کہتا کہ اے اللہ کے نبی، آپ ہمارے پاس تشریف لائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جواب دیتے، خلو سبیلہا فإنہا مأمورا، کہ اونٹنی کی راہ چھوڑ دو، اسے اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا ہے، یا اللہ کی طرف سے یہ مأمور ہے، یعنی اللہ تعالی جہاں پہنچانا چاہے گا وہیں یہ اونٹنی پہنچے گی، پھر میں وہیں جگہ اختیار کروں گا، اللہ کی مشیت۔ یہ اونٹنی چلتی رہی چلتی رہی، یہاں تک کہ اس جگہ پر جا کر پہنچی جہاں مسجد نبوی کی بنیاد دی گئی بعد میں، اور وہ علاقہ یا محلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں کا قبیلہ تھا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دادا عبد المطلب تھے ان کا وہ ننہال تھا بنو نجار۔ اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک حکمت تھی، یعنی ان کی عزت افزائی مقصد تھا۔ بہرحال وہاں اونٹنی پہنچی، بیٹھ گئی، بیٹھنے کے بعد پھر کھڑی ہوئی، پھر آگے پیچھے گئی، پھر دوبارہ اسی جگہ پر آ کر بیٹھ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اترے، لوگوں نے گھیر لیا، کہنے لگے کہ اللہ کے نبی، آپ ہمارے پاس تشریف لائیں۔ ادھر ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کجاوہ لے کر اپنے گھر میں پہنچے، آپ کا کجاوہ اپنے گھر میں انہوں نے رکھ دیا، اور ادھر لوگ
پیش کر رہے تھے اللہ کے نبی آپ ہمارے پاس تشریف لائیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا المرء مع رحلہ, کہ آدمی اپنے کجاوے کے ساتھ ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ کے گھر میں داخل ہوئے, ادھر اسعد بن زرارہ پہنچے, انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اوٹنی کی نکیل پکڑ لی اور اس طرح یہ اوٹنی اسعد بن زرارہ کے پاس رہی. صحیح امام بخاری کی روایت حضرت انس رضی اللہ عنہ سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے کس آدمی کا گھر زیادہ قریب ہے؟ تو ابو ایوب الانصاری نے کہا کہ اللہ کے نبی یہ ہمارا گھر ہے اور یہ رہا ہمارا دروازہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہمارے لیے قیلولہ کی جگہ جا کر تیار کرو. انہوں نے عرض کی آپ دونوں حضرات تشریف لے چلیں, اللہ برکت دے. ہمارے بھائیوں اور محترم ساتھیوں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ کے گھر کے نیچے والے حصے میں, نیچے والی منزل میں ٹھہرے, اور ابو ایوب الانصاری اپنی بیوی کے ساتھ, فیملی کے ساتھ دوسرے منزل یا اوپر والی منزل پر رہنے لگے. ابن اسحاق کی ایک روایت ہے اور یہ صحیح روایت ہے, کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ رات میں پانی کا گڑھا پھٹ گیا اور پانی اس طرح بہنے لگا, تو اس خوف سے ابو ایوب الانصاری کہ ایسا نہ ہو کہ دیوار سے یہ پانی ٹپک کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ قطرے ٹپکے جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچے, وہ انہوں نے اپنا ایک ہی جو لحاف تھا جس سے دونوں میاں بیوی اوڑھتے تھے, انہوں نے اپنے لحاف سے پانی کو سکھانا شروع کر دی, یہاں تک کہ پوری رات بغیر لحاف انہوں نے گزاری. ایسے ہی مسلم شریف کی ایک روایت ہے کہ ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ نے اچانک ایک مرتبہ یہ سوچا کہ ارے میں اوپر والی منزل پر رہتا ہوں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نیچے والی منزل پر, یعنی اوپر سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سر سے میں گزرتا ہوں, چلتا پھرتا ہوں. یہ انہوں نے جب یہ بات سوچی تو بھائیو ایک جانب پر ٹھہر گئے, ایک جانب میں ٹھہر گئے, اور صبح کی جب وقت ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے نبی آپ اوپر آ جائیں اور ہمیں نیچے آنے دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا السفل ارفق لی, کہ نیچے والا حصہ جو ہے ہمارے لیے زیادہ آسانی ہے. اس لیے صحابہ کرام سے آنا جانا ملنا, انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی لا اعلو سقیفۃ انت تحتها, لا اعلو سقیفۃ انت تحتها, کہ اللہ کے نبی میں اس چھت پر ہرگز نہیں رہ سکتا جس کے نیچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رہ رہے ہیں. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد آپ اوپر چلے گئے, اوپر والے حصے میں, اوپر والی منزل پر, اور نیچے ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ رہنے لگے. بہرحال کئی دن تک آپ نے قیام فرمایا ابو ایوب الانصاری کے گھر پر, اور اس دوران اور صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا کرتے تھے. کوئی دن ایسا نہیں جاتا تھا جس میں تین یا چار صحابی کھانا لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتے نہ تھے. چند دنوں کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المؤمنین سودا بنت زمعہ رضی اللہ عنہا پہنچیں, اور آپ کی دو صاحبزادیاں فاطمہ رضی اللہ عنہا اور ام کلثوم, اور ایسے ہی ام ایمن, اسامہ ابن زید, یہ سبھی عبداللہ ابن ابی بکر الصدیق رضی اللہ عنہ کی معیت میں آئے تھے, اور عبداللہ ابن ابی بکر الصدیق رضی اللہ عنہما کے ساتھ آل بکر بھی تھے جن میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بھی تھیں. البتہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی زینب رضی اللہ عنہا یہ مدینہ نہیں آ سکیں, اس لیے ان کے شوہر ابو العاص نے انہیں روک کر رکھا, یہ جنگ بدر کے بعد ہی تشریف لا سکیں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ہم مدینہ آئے تو اللہ کی زمین میں سب سے زیادہ وبا والی جگہ تھی, وادی بتھان سڑے ہوئے پانی سے بہتی تھی. مشہور تباہیوں مدینہ میں کہ غالباً وہاں جب لوگ پہنچتے تھے تو بیمار ہو جاتے تھے, وہاں کا ایک خاص بخار تھا جو اکثر لوگوں کو یہ بخار پکڑ لیتا تھا, تو کئی صحابہ کرام بیمار ہو گئے.
مثلا ابو بكر الصدیق رضی اللہ عنہ، بلال رضی اللہ عنہ، تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کی اللہ رب العزت سے، اللہم حبب الینا المدینہ کحبنا مکہ او اشد، وصححها وبارك في صاعها ومدها وانقل حماها وانقل حماها فاجعلها بالجحفة، کہ اللہ ہمارے نزدیک مدینہ کو اسی طرح محبوب کر دے جیسے کہ مکہ محبوب تھا، جیسے کہ مکہ محبوب تھا یا اس سے بھی زیادہ، اور مدینہ کی فضا صحت بخش بنا دے، اور یہاں کی صاع اور مد میں برکت دے دے، اور یہاں کا جو بخار ہے اس کو منتقل کر کے الجحفہ پہنچا دے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں خواب میں دیکھا کہ ایک پرا گندا سرکالی عورت مدینہ سے نکل رہی ہے اور نکل کر جا کر مہیا یعنی الجحفہ پر پہنچ رہی ہے۔ اس کی تعبیر یہ تھی کہ مدینہ کی بخار، مدینہ کی وبا یہاں سے اللہ تعالی نے اپنے فضل و رحمت سے منتقل کر کے الجحفہ پہنچا دیا۔ اس کے بعد بھائیو تمام صحابہ اکرام کو راحت مل گئی، اس طرح یہ دور مکی مکمل ہو گیا۔ اور مکمل طور پر ختم کرنے سے پہلے چار اہم فائدے میں ذکر کر رہا ہوں۔ پہلا فائدہ، آج کل بہت سے مسلمانوں کا تعلق اپنے دین سے ویسا ہی ہے جس طرح کی سراقہ ابن مالک کا تعلق اپنے دین سے دور جاہلیت میں تھا۔ یعنی سراقہ ابن مالک نے تیروں کے ذریعے فال نکالی، نکالنے کے بعد یہ واضح ہوا کہ میں یہ کام نہ کروں، تب بھی مخالفت کرتے ہوئے لالچ میں، سو اونٹ کے لالچ میں آگے بڑھے، پھر انہوں نے کوشش کی۔ آج بہت ہیں مسلمان جانتے ہیں یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے، تب بھی بھائیو اللہ کی مخالفت کرتے ہیں۔ کتنے ہو جانتے ہیں کہ اللہ رب العزت وہی مالک الملک وہی معبود برحق ہے، تب بھی غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ کتنے ہیں جانتے ہیں تعویذ گندے، یہ جو سینے پہ لٹکایا جا رہا ہے یا ہاتھ میں باندھا جا رہا ہے یا کمر کے نیچے اس کو باندھا جا رہا ہے، یہ حرام اور ناجائز ہے، غیر اللہ پر توکل ہے، تب بھی کرتے ہیں۔ کتنے ہیں جانتے ہیں نماز چھوڑنا حرام ہے بلکہ کفر ہے، تب بھی نماز ترک کرتے ہیں۔ اور کتنے ہیں جو جماعت کے ساتھ نہیں پڑھتے ہیں جبکہ جانتے ہیں جماعت کے ساتھ واجب ہے، اور بغیر شرعی عذر کے جماعت کے ساتھ نہ پڑھنا یہ درست اور جائز نہیں ہے۔ کتنے ہیں جانتے ہیں کہ شراب پینا یا ایسے ہی ہر وہ چیز کھانا پینا جس میں نشہ ہے وہ حرام ہے، تب بھی بھائیو شراب پیتے ہیں، نشے کی چیزیں پیتے ہیں، کھاتے ہیں۔ کتنے ہیں جانتے ہیں زنا حرام ہے، جانتا یہ حرام ہے، تب بھی یہ عظیم ترین گناہ کا ارتکاب کرتا ہے۔ اور ایسے ہی عظیم ترین گناہ کے جتنے اسباب ہیں، عورتوں سے ملنا غیر شرعی طریقے سے یا تنہائی میں ملنا یا ایسے غیر محارم سے ہنسی مذاق کرنا، تب بھی بھائیو اس کا ارتکاب کرتے ہیں۔ کتنے حرام کمائیوں کو جانتے ہیں، تب بھی وہ حرام کمائی کماتے ہیں، حرام طریقے سے وہ پیسہ کما رہے ہیں۔ تو اذ اللہ المشکا، اللہ تعالی تمام مسلمانوں کو ہدایت دے۔ دوسرا سبق یہ ہے کہ مومن کی زندگی میں دعا کی بہت ہی زیادہ اہمیت ہے، مومن کی زندگی میں دعا کی بہت ہی زیادہ اہمیت ہے، اور یہ مومن کا ایک بہترین ہتھیار ہے، اور یقین ہونا قبولیت کے لیے شرط ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب پیچھا کیا سراقہ بن مالک نے، آپ مکمل اطمینان اور اللہ پر اعتماد کرتے ہوئے، اللہ پر یقین کرتے ہوئے کہ اللہ رب العزت آپ کی دعا قبول کرے گا، آپ نے دعا مانگی، کہا اللہم اسرعہ، اے اللہ اس کو گرا دے، وہ بھائیو گھوڑے سمیت پھسل کر گرا۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بہت سے آیتوں میں ہم تمام مسلمانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہم سے دعا مانگو، تمہاری دعا قبول ہوگی۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ۔
کہ اللہ کے نبی، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے بارے میں ہمارے بندے پوچھیں تو آپ کہہ دیجئے میں بہت ہی قریب ہوں، نزدیک ہوں، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، پکارنے والے کی پکار میں سنوں گا جب وہ مجھے پکارے گا. اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ کہہ رہا میں بہت ہی قریب ہوں، جبکہ رب العزت بذات ہی اپنے عرش پر ہے، الرحمن علی العرش استوى، لیکن اپنے علم سے قریب ہے تمام لوگوں سے، تمام انسانوں سے، کہہ رہا قریب، اجیب دعوت الداعی اذا دعان. تب بھی بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں بات نہیں بیٹھتی ہے، ان کو سیڑھیاں نظر آنے لگتی ہیں، ان کو بھائیو وکیل نظر آنے لگتے ہیں، ان کو وزیر نظر آنے لگتے ہیں، بغیر وسیلہ لیے ہوئے سمجھتے ہیں ہم اللہ تعالیٰ تک نہیں پہنچ سکتے، جبکہ اللہ کہہ رہا فإنی قریب، اے اللہ کے نبی تمام بندوں سے کہہ دے. سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 186 ہے. ایسے فرمایا رب العزت نے دوسری جگہ، وقال ربكم ادعوني استجب لكم، تمہارے رب کا فرمان ہے، وقال ربكم، تم سبھی کے رب نے کہا. اللہ تعالیٰ کس کا رب ہے؟ سبھی کا رب ہے، چاہے اللہ کی عبادت کرے یا نہ کرے، اللہ تعالیٰ سب کا رب ہے. وقال ربكم، تم سبھی کے رب نے کہا، ادعونی، مجھ سے دعا مانگو. نہیں کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگو، یا اولیاء سے مانگو، یا پیروں سے مانگو، یا قبروں سے مانگو، ادعونی، مجھ سے دعا مانگو، استجب لکم، تمہاری دعا قبول ہوگی، قبول کروں گا، جواب دوں گا، مدد کروں گا. یہ سورۃ المؤمن آیت نمبر 60 ہے. ایسے ترمذی کی روایت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ واعلموا ان اللہ لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاهن، کہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو، ساتھ ساتھ یقین کرو کہ اللہ تعالیٰ دعا قبول کرے گا. ہمارے بھائیو، ہماری دعائیں کیوں نہیں قبول ہوتی ہیں؟ اس لیے یقین نہیں ہے، اطمینان نہیں ہے، ہمارا بھروسہ ولیوں پر ہے، پیروں پر ہے، اور ان تعویذوں پر ہے، قبروں پر ہے، یقین اللہ پر نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ سے اگر مانگتے بھی اگر ہم ہیں تو بھائیو اس میں یقین نہیں ہے، لاپرواہی کے ساتھ ہم مانگتے ہیں. اسی لیے اس حدیث میں ہے کہ یقین کرو کہ اللہ تعالیٰ وہ دعا قبول نہیں کرے گا جو بے توجہی سے کی جائے، لاپرواہی سے جو کی جائے. آپ دعا مانگ رہے، ہاتھ اٹھا کے، دل کہیں اور لگا ہوا ہے، اور مانگ رہے اللہ ہمارے گناہوں کو بخش دے، اللہ ہمیں اولاد دے دے، اللہ ہمیں اولاد دے دے، اور آپ کا دل لگ ہی نہیں رہا اس دعا میں، دل آپ کا کہیں اور ہے، دل آپ کا غافل ہے، تو یہ دعا قبول نہیں ہوگا. ہمارے بھائیو، اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے اب جب دعا مانگے، یقین کرتے ہوئے دعا مانگے، دیکھیں آپ کا دعا قبول ہو رہا یا نہیں، انشاءاللہ ضرور آپ کا دعا قبول ہوگا. تیسرا فائدہ یہ ہے کہ مدینہ والوں نے نہایت ہی خوشی خوشی مسرت کے ساتھ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا. اس سے واضح ہو رہا کہ وہ کس قدر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے. ساتھ ساتھ یہ بات واضح ہو رہا ہے اسلام کی نہایت ہی سخت ضرورت ہے پوری دنیا والوں کے لیے. یہ مدینہ والوں نے جاہلیت میں تجربہ کیا، آپس میں لڑتے رہے، جھگڑتے رہے، مارتے رہے، ان کو احساس تھا کہ یہ اسلام کی کس قدر ان کو ضرورت ہے، اسلام ہی ان کے لیے علاج ہے، اسلام ہی ان کے لیے حل ہے. تو ہمارے بھائیوں، آج مختلف جو فکر ہیں، مختلف منہج ہیں، مختلف تحریکیں ہیں، مختلف جو جماعتیں ہیں، ان تمام جماعتوں سے ہم نکل کر ہم اسلام کی طرف متوجہ ہوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ہم لازم کریں، انشاءاللہ ہمیں بھی علاج اور ہمارے لیے بھی حل مل جائے گا اسی اسلام میں، اسی شریعت میں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں. چوتھا اور آخری فائدہ، ہجرت کی اہمیت. یہ ہجرت کا جو واقعہ تھا، یہ بہت ہی اہم واقعہ تھا پورے تاریخ میں، صرف تاریخ اسلامی میں نہیں بلکہ پورے تاریخ میں. اسی لیے بھائیو، حضرت عمر الفاروق رضی اللہ عنہ نے اپنی خلافت میں صحابہ کرام کو اکٹھا کیا اور مشورہ کیا کہ ہم مسلمانوں کا ایک خاص تاریخ ہونی چاہیے جس سے ہم جوڑیں گے، اپنا ہمارا حساب ہوگا. تو کچھ صحابہ نے یہ مشورہ دیا کہ جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی، جس سال آپ کی پیدائش ہوئی، اس سال سے ہم اپنا حساب جوڑتے ہیں. کسی نے کہا نہیں، بعثت کے وقت، جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنایا گیا. کچھ نے کہا کہ نہیں،
جس دن یا جس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، کچھ لوگوں کی رائے تھی نہیں ہجرت کے وقت سے، اسی بات پر عمر رضی اللہ عنہ نے عمل کیا اور تمام صحابہ کرام کا اتفاق ہوا. تو ہجرت کے وقت سے بھائیو یہ تاریخ عہد عمر رضی اللہ عنہ میں اس کو طے کیا گیا اور اس کو اس پر عمل کیا گیا. اس طرح ہم آج 1431 ہجری میں داخل ہو چکے ہیں، بلکہ مکمل ہو چکا 1431 ہجری، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کیے ہوئے کتنا سال گزر گیا؟ 1431. اور سبحان اللہ آج بھی یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پہنچے تھے ہجرت کے وقت بھی وہ مہینہ ربیع الاول کا مہینہ تھا. ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ ہم اسی تاریخ سے اپنا حساب، اپنا معاملہ، بلکہ اپنے تمام امور کو ہم جوڑیں. لیکن افسوس ہے بھائیو کہ ہم تمام مسلمانوں نے چھوڑ دیا اور ہم عیسوی تاریخ پر عمل کر رہے ہیں اور کافروں کی ہم تاریخ ہم اپنائے ہوئے ہیں. صرف یہ واحد ملک ہے، یہ سعودیہ عربیہ، جس میں بھائیو اس تاریخ پر عمل کرتے ہیں اور اسی کو جوڑتے ہیں اور اسی سے ان کا حساب اور ایسے جوڑنا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ، سیرت مطہرہ مکمل طور پر سمجھنے کی توفیق دے، اور اس میں جو عبرت اور سبق کی باتیں ہیں ہم سبھی کو اس سے استفادہ کرنے کی توفیق دے. وصلی اللہم وسلم وبارک علی عبدک ورسولک محمد.